बहुत ही विश्वस्त और पक्की जानकारी मिलने के ऊपर सर्जिकल स्ट्राइक्स कल उन लॉन्च पैड्स के ऊपर किए हैं। ये सब झूठ है। ये अभी सिर्फ अपनी पब्लिक को सेटिस्फाई करने के लिए अगर कोई इस तरह की हरकत कर रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूं कि किसी किस्म की कोई एफर्ट उधर नहीं हुई। अगर फिर उन्होंने कोई खिलाफ वर्जी की, लाइन ऑफ कंट्रोल की, तो पाकिस्तानी अफवाज जो है उसका मुंह तोड़ जवाब। अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। हालात की नहज अक्सर बदल चुकी है। लाइन ऑफ कंट्रोल पर निस्शब में दरअंदाजी हुई या फिर सर्जिकल स्ट्राइक, दोनों ममालिक के दो मुतजाद दावे सामने आ रहे हैं। नाज़रीन, भारत के मुताबिक 3 किलोमीटर पाकिस्तान की हदूद में दाखिल होकर उन दहशतगर्दों को मार दिया गया जो उनके मुल्क में उनकी इंटेलिजेंस के मुताबिक एक बार फिर दरअंदाजी करने वाले थे। पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि लाइन ऑफ कंट्रोल के 5 सेक्टर्स पर फायरिंग हुई और पाक फौज के 2 जवान शहीद हुए। LOC की खिलाफ वर्जी और सर्जिकल स्ट्राइक्स में फ़र्क क्या है, सबसे पहले ये समझना भारहा बहुत ज़रूरी है। दूसरे ममालिक की सर ज़मीन पर उतर कर ऑपरेशन करना सर्जिकल स्ट्राइक होता है। गुज़िश्ता 55 बरसों में दुनिया में सिर्फ 10 सर्जिकल स्ट्राइक्स हुई हैं। अमरीका की बे ऑफ पिग्स क्यूबा में, इजराइल की युगांडा एयरपोर्ट पर, अमेरिका का ईरान में ऑपरेशन ईगल क्लेम, अमेरिका का पनामा में निफ्टी पैकेज, अमेरिका का सोमालिया में ऑपरेशन, अमेरिका का इराक में फौजी खातून को बाजियाब कराने के लिए ऑपरेशन, अमेरिकी CIA का रावलपिंडी से शेख खालिद मोहम्मद की गिरफ्तारी, अमेरिका की इराक में अबू मौसब जरकावी के खिलाफ ऑपरेशन, अमेरिका का एबटाबाद में ओसामा बिन लादेन के खिलाफ ऑपरेशन और भारत की बर्मा में कार्रवाई। ये 55 बरसों में सिर्फ 10 सर्जिकल स्ट्राइक्स हैं। अगर भारत का ये दावा सच भी है तो फिर सवाल तो ये है कि ये कैसी सर्जिकल स्ट्राइक है कि जिसका कोई सबूत किसी के पास है और ना ही कोई गवाह, खुद ही मियां मुहबर और खुद ही मियां फाते। अजब मंतक है कि पाक सरजमीन पर उतरने वाले भारतीय फौजी उनके मुताबिक 7 से 8 कैंप्स तबाह कर देते हैं एंड अकॉर्डिंग टू देम हर कैंप में 20 से 25 दहशतगर्दों को मारते हैं। सो इफ यू डू द मैथ दैट्स अराउंड 200 टेररिस्ट, यानी कि 200 दहशतगर्दों का कला कमादी कर देते हैं और बगैर किसी नुकसान के बड़े आराम से वापस भी चले जाते हैं। DGMO की प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले सुबह को ही पाकिस्तान ने 2 शहादतों की तस्दीक की। जज्बात का अलाव शिद्दत इख्तियार कर जाए तो पहली मौत हक़ाइक़ की होती है। रियासत पाकिस्तान के लिए सर्जिकल स्ट्राइक की इस्तिलाह इन अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से नई नहीं है। भारत सबूत ना भी पेश करे तो उनके पास ये दलील है कि अगर अमेरिका एबटाबाद तक आ सकता है तो भारत पाकिस्तान के अंदर 3 किलोमीटर का रास्ता तय क्यों नहीं कर सकता। और पाकिस्तान के पास ये दलील ठोस है कि जोश और जज्बात का दर्जा हरारत इतना शदीद है कि ये मुमकिन ही नहीं कि अफवाज पाकिस्तान रात के आखिरी पहर में दुश्मन की हल्की सी सरसराहट पर भी चुकन्ना ना हो, स्पेशली आफ्टर द उरी अटैक। नाज़रीन, फिलहाल पाकिस्तान भारत को करारा जवाब दे चुका है। भारतीय मीडिया अल्फाज के मोटर शेल फेंक कर दुनिया के सामने सीना फैला रहा है कि हमने बदला ले लिया। हालात जिस गुमसान का रुख कर रहे हैं वो दोनों ममालिक के लिए खैर की खबर नहीं रखते। अनफॉर्चुनेटली मुहिबुल वतनी के जज्बे सरहदों के गिर्द जितना मजबूत हिस्सार भी खींच दें, नाज़रीन, हक़ाइक़ रद्द करके जंगें नहीं जीती जा सकती। पाकिस्तान की मशरकी सरहद पर दुश्मन ताक में, मगरब में ईरान की अब से 5 घंटे कबल बलोचिस्तान में मोटर शेल गिराने की इतलाएं और इसी सरहद पर बलोचिस्तान की बदएतमादी। हमें कदम ब कदम संभल कर चलना है, फूक फूक कर चलना है, लेकिन एट द सेम टाइम अपनी डिप्लोमेसी के थ्रू प्रोपेगेंडे को क्वेल करना है। एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद अकरम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, लेफ्टिनेंट जनरल अमजद शोएब साहब, नजमुद्दीन शेख साहब, सब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। दे लीडिंग एक्सपर्ट्स, लीडिंग एम्बेसडर्स रह चुके हैं और दिफाई तज्जिया निगार हैं। दूसरी साइड से हमें ज्वाइन करेंगे भारतीय सहाफ़ी और भारतीय नेवी कमांडर। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आई, वी गोना बी राइट बैक। वापस आने का शुक्रिया। आज दोपहर 12 बजे भारतीय DGMO ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके बाद जहन में रखिए नाजरीन, सहाफ़ियों से कोई सवाल एक्सेप्ट नहीं किए। प्रेस कॉन्फ्रेंस की, सिर्फ इतना कहा कि सर्जिकल स्ट्राइक की है, मजीद डिटेल्स कुछ नहीं दी दुनिया को। उनके मुताबिक उन्होंने टारगेट किया लॉन्च पैड्स को दहशतगर्दों के, और कहा गया 7 मुख्तलिफ टेररिस्ट लॉन्च पैड्स को टारगेट किया गया जो 500 मीटर से लेकर 3 किलोमीटर के फासले पर थे
پاکستان کی حدود کے اندر. ساتھ انہوں نے کہا یہ صرف اور صرف فوج نے کیا, ہیلی کاپٹر بون اور گراؤنڈ فورسز نے اپنی فضائیہ کا ذکر نہیں کیا. اب سوال بہت سے اہم جو ہیں وہ آج اٹھائے جائیں گے. ہم جاننے کی کوشش کریں گے کیا یہ ممکن ہے, اور اگر ہائپوتھیٹکلی وہ سٹک کرتے ہیں اسے اور ریالٹی اور کچھ ثبوت سامنے آتے ابھی تک نہیں آئے, where does that leave us, where does Pakistan stand after this. اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے پاس زبردست پینل ہے کچھ سابق سفیروں کا اور دفاعی تجزیہ نگار کا. ہمارے ساتھ ضمیر اکرم صاحب موجود ہیں, سابق سفیر رہ چکے ہیں, کسی تعارف کے محتاج نہیں. لیفٹیننٹ جنرل امجد شعیب صاحب موجود ہیں, دفاعی تجزیہ کار ہیں. ہمارے ساتھ نجم الدین شیخ صاحب ہیں, آپ سابق سیکرٹری خارجہ بھی رہ چکے ہیں, گہری نظر رکھتے ہیں امور پر. اور ہمیں ابھی تھوڑی دیر میں سدھارتھ ورادراجن سینئر صحافی ہیں بھارت کے, جوائن کریں گے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. ضمیر اکرم صاحب آپ سے آغاز کروں گی, اور میں نے شروع کے اندر ہی ذرا سی کلیریفیکیشن دی کہ لوگوں کو یہ انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ سرجیکل اسٹرائک ہوتی کیا ہے. یو نو ایدر اے بوٹس آن گراؤنڈ, حدود میں آؤ, جس طرح ڈرون اٹیک بھی ہے اس کو بھی سرجیکل اسٹرائک کہتے ہیں, یا بوٹس آن گراؤنڈ جس طرح اسامہ بن لادن کا بھی ہوا. سو اس پورے پاگل پن میں از دیر اینی میتھڈ ٹو دس میڈنس دیٹ یو کین سی؟ دیر از, وہ میڈنس یہ ہے کہ ایک طرح سے پرائم منسٹر مودی نے اور ان کی حکومت نے جو اپنے لوگوں کو ہائپ کریٹ کیا ہوا ہے, ایک وار ہسٹیریا اور وار مانگرنگ کریٹ کی ہوئی ہے, یہ اس کے امپلیمنٹیشن سے تعلق رکھتا ہے. مجھے یہ بتائیے گا, اٹس امیزنگ بیکاز یہ جس طرح پینٹ کیا جا رہا ہے بھارت کی جانب سے, میرے لیے سب سے زیادہ اسٹرائکنگ یہ ہے کہ کوئی سوال پوچھنے کو بھارتی صحافی کمیونٹی میں سے تیار نہیں ہے. گو کے ڈی جی ایم او نے کوئی سوال نہیں لیے اپنی پریس کانفرنس کے بعد. لوپ ہولز نظر آ رہے ہیں, کلیم کیا جا رہا ہے 150 سے 200 بندہ دہشت گرد ادھر مار دیا گیا ہے, لاشیں پتہ نہیں کہاں ہیں, نہ ادھر دکھائی دے رہی ہیں, نہ وہ کلیم کر رہے ہیں ہم لے گئے ہیں. سو اتنے لوپ ہولز ہیں. اٹس شاکنگ سر کہ اتنے ڈیسپریٹ ہے بھارتی میڈیا ایکسیپٹ کرنے کو وٹ ایور از بینگ فیڈ ٹو دیم کہ وہ سوال کرنے کو تیار نہیں. جی بالکل, بات یہ ہے کہ جیسے منیر اکرم صاحب نے کہا کہ بھارتی میڈیا بالکل, ابھی میڈیا اور عوام ان کے وہ یہ خبر سننے کے لیے بےتاب تھے, بے چین تھے, تڑپ رہے تھے کہ کسی طرح یہ خبر ملے کہ ہم نے کوئی بدلہ لے لیا ہے. حالانکہ پاکستان تو اس اری والے حملے کو بھی نہیں مانتا. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ اس کی بھی انڈیپینڈنٹ انکوائری کرائیں کیونکہ ہمارا تو کوئی ہاتھ نہیں ہے اس میں. لیکن پھر بھی وہاں ایک بدلہ اور اس کی ایک ایسی ہائپ انہوں نے کریٹ کی ہوئی تھی جس سے لگتا تھا کہ یہ اگر ہوا نہ بدلا تو پھر یا حکومت جائے گی یا عوام جو ہیں وہ مارے جائیں گے. تو میرا خیال ہے حکومت نے اپنے سروائیول کے لیے وہ جو ہائپ اپنی کریٹ کر بیٹھے تھے اس کو سیٹسفائی کرنا تھا, اور کرنے کے لیے انہوں نے یہ جیسے ہی آواز نکالی کہ ہم نے یہ کیا ہے تو وہ یوں لگتا ہے کہ میڈیا وغیرہ سب کا وہ ان کا غبار تھا, جو بخار تھا وہ اتر گیا اور سارے بالکل مطمئن ہو گئے کہ جی یہ کام ہو گیا ہے. ان کی انا کی تسکین ہو گئی, ان کی سوچ کے مطابق کام ہو گیا, اور وہ یوں سمجھتے ہیں کہ ہم نے جو حاصل کرنا تھا وہ کر لیا. اس وجہ سے مگر سر جنرل صاحب ایک اور نیریٹو بھی ادھر دیا جا رہا ہے, میں چاہتی ہوں ہم اس پہ بات کریں کیونکہ ہماری سائڈ پہ اس نیریٹو پہ ابھی تک بات نہیں کی گئی. دو باتیں, ایک تو وہ اسے قرار دے رہے ہیں پریمپٹیو ڈیفنس تھا یہ ہمارا, کہ ہمارے پاس انٹیلیجنس تھی کہ لانچ پیڈ دہشت گردوں کے ہیں اور بڑے قریب ہیں لائن آف کنٹرول کے, تو انہوں نے اس کے اوپر اٹیک کیا. سو کیا ہو گیا یہ پریمپٹیو سیلف ڈیفنس, جو انٹرنیشنل لا کے اندر مشکوک چیز ہے, بٹ بہرحال امریکہ کی وار اگینسٹ ٹیرر کے بعد کوئی بھی ملک اس کو کنڈیم نہیں کرے گا کہ کوئی ملک اپنے دفاع کے اندر اگر کوئی پریمپٹیو سٹرائک کرے, ٹھیک ہے نا. سو انٹرنیشنل کمیونٹی خاموش ہے. دوسرا ان کی طرف یہ نیریٹو ہے کہ پاکستان اس لیے اسے ایکسیپٹ نہیں کر رہا کیونکہ اس کے بعد آل آؤٹ وار ہے, اس کے بعد آل آؤٹ کنفرنٹیشن ہے کہ جو پاکستان نہیں لینا چاہتا, اور اسی لیے بھارت بھی ثبوت فراہم نہیں کر رہا کیونکہ بھارت بھی نہیں چاہتا کہ پاکستان یا ہماری فوج یا ہماری سویلین گورنمنٹ جو اس پہ پاکستانی عوام کا اتنا پریشر بلڈ ہو جائے پوسٹ جب ایویڈنس دیا جائے گا کہ وہ بھی کچھ اسٹرائک کرے, کاؤنٹر جواب دے. پہلی بات جو آپ نے کی وہ یہ ہے کہ اگر آپ اس کو پریمپٹیو سٹرائک کہیں یا آفینسو ڈیفنس کہیں, اصل چیز یہ ہے کہ کوئی بیٹھا اپنے گھر میں یہ فیصلہ نہیں کر سکتا کہ وہ فلاں جگہ پہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ سارے ٹیررسٹ ہیں. آپ کے پاس کیا انفارمیشن ہے, کیسے آپ اس کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ مثال کے طور پہ میں مان لوں کہ انہوں نے کچھ کیا ہے اور کل یہ نکلے کہ وہ ٹیررسٹ نہیں تھے, وہ بالکل سویلینز تھے, تو پھر یہ تو کوئی بیٹھا ایسی ججمنٹ نہیں دے سکتا. سو نیچرلی اگر اس میں کوئی ایسا کل کو اس میں کوئی لوگ مارے جاتے ہیں تو وہ ذمہ داری ان پہ آئے گی اور اس کا ریٹیلیٹری ایکشن آئے گا. لیکن ایک بڑی دوسری جو آپ نے بات کی اس کو میں اس طرح دیکھتا ہوں کہ اگر ان کے خیال کے مطابق انہوں نے کافی لوگ مار دیے ہیں, وہ کہتے ہیں جی
डबल डिजिट में तादाद है, 100 होंगे, 100 से कम होंगे, ये लाशें तो कोई छुपा नहीं सकता। ये तो कुरान मच जाता है अगर किसी जगह पे भी इतने लोग मारे। यही तो मैं समझने से कासिर हूँ सर कि उसामा बिन लादेन को अगर मारा तो एटलीस्ट वो फुटेजेस, वो एविडेंस दिखाई गई। कल इधर 200 बंदा मारने की बात कर रहे हैं, कहाँ गया वो? खड़े होकर उधर नमाज जनाजा पढ़ के आए, उनको दफना के आए या उनकी लाशें ले गए दूसरी साइड पे? अगर वो जिहादी ऑर्गेनाइजेशंस के लोग थे तो जिहादी ऑर्गेनाइजेशन तो ये आप अफगान तालिबान का देख लें, वो लाशें वहां से रिकवर होनी शुरू हो जाती हैं, उनकी नमाजें शुरू हो जाती हैं, उनका कफन दफन का काम होता है, वो तालिबान तक मानते हैं कि जी हाँ हमारे ये लोग मारे गए हैं। तो अगर ये हो, क्योंकि वो लाशें छुपाई नहीं जा सकती, तो अगर ये किस्सा हुआ है तो फिर तो बड़ी सीधी सी बात है कि यहाँ पे अगर फौज नहीं मानती तो आवाम को तो पता होना चाहिए, वहाँ लोगों को तो पता होना चाहिए कि यहाँ क्या हुआ है। तो ये मैं समझता हूँ कि इसमें कोई कहीं ना कहीं कोई ऐसी चीज है जो कि झूठ बोला जा रहा है। और अगर ओके, लेट्स कनेक्ट टू द इंडियन साइड एज़ वेल। आई एम गोना टेक अ वेरी शॉर्ट ब्रेक। अकरम साहब मुझे ये बताइएगा, जी जनरल साहब मैं ब्रेक ले लूं? जी अच्छा जी, अच्छा ब्रेक ले, मैं एक वक्फा ले लूं जल्दी से। वी आर गोना बी राइट बैक आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आई। वापस आने का शुक्रिया। ट्रेडिशनली और जो माना जाता है सर्जिकल स्ट्राइक्स जो हैं वो बड़ी क्लोज कोऑर्डिनेशन और सपोर्ट होती है अपनी आर्मी की एविएशन के साथ, मगर इस दफ़ा हम देख रहे हैं कि ये 2 and 2 इज़ नॉट मैचिंग अप टू 4 हेयर अनफॉर्चुनेटली। अगर मान भी लिया जाए हाइपोथेटिकली कि अगर ये हुआ भी है तो कुछ सवाल उठते हैं। हम ओहदे भास्कर को भी खुशामदीद कहेंगे शो में। भारतीय कॉलम निगार हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। भास्कर साहब आदाब अर्ज़ है। थैंक यू, नमस्ते। भास्कर साहब दो बातें, अभी आपके कनेक्ट होने से पहले नजमुद्दीन शेख साहब भी बता रहे थे किस तरह 500 मीटर एक नो मैन्स लैंड है लाइन ऑफ कंट्रोल के इधर भी। और सर ट्रेडिशनली अगर हम देखें तो भारत ने हमेशा कहा है कि जो लॉन्चिंग पैड्स हैं एलिजिडली टेररिस्ट के पाकिस्तान के अंदर, वो ओकाड़ा में हैं, मुजफ्फराबाद में हैं, दूर दराज इलाकों में हैं, नॉट एग्जैक्टली क्लोज टू द लाइन ऑफ कंट्रोल। तो ये बताइएगा, ये सो कॉल्ड टेरर कैंप्स जिसका आपके DGMO जिक्र कर रहे हैं, ये राइट अलोंग द LOC इनका होना, उसके बाद हम ये भी अस्यूम करें कि हमारी फौज, हमारी साइड, हमारी पाक फजाइया सो रही थी, जो कि मुश्किल है मानना क्योंकि पोस्ट यूरी आप जानते हैं कितना ज़्यादा चाको चौबंद हैं दोनों अतराफ से, सिर्फ हमारी साइड से नहीं, आप दोनों अतराफ से फोर्सेस चाको चौबंद हैं, अलर्ट के ऊपर हैं। तो ये जो लूप होल्स हैं सर, इनको आप किस तरह जस्टिफाई करते हैं? आपने इसके ऊपर सोचा है? क्योंकि मैंने भारतीय मीडिया में भारत इसके ऊपर डिबेट नहीं देखी। नहीं, देखिए, जहाँ तक जो आप बता रही हैं कि कैंप्स वगैरह जो हैं वो काफ़ी अंदर है, मेरा जो समझ है, और आपके शेख साहब तो बड़े एक्सपीरियंस्ड फॉरेन सेक्रेटरी रहे हैं, बट आई कैन ओनली शेयर जो मेरा अंडरस्टैंडिंग है कि लाइन ऑफ कंट्रोल और उसकी जो टोपोग्राफी है, कैंप बेशक अंदर हो सकते हैं टेररिस्ट के जो ट्रेनिंग फैसिलिटीज़ या जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है, पर माय अंडरस्टैंडिंग अबाउट द लॉन्च पैड वो इस प्रकार का है कि वो डिस्टेंस जो है इट कैन बी एज क्लोज एज 500 मीटर्स गिवन वहाँ की जो टोपोग्राफी के मुताबिक। और यहाँ पे मैं तो सिक्योरिटी एनालिस्ट हूँ, जितना भी हमने इसको समझने की कोशिश किया है, रिकंस्ट्रक्शन इस प्रकार की है कि टेररिस्ट ग्रुप्स जो हैं दे गेट टुगेदर जहाँ भी उनका कलेक्शन पॉइंट होता है या मीटिंग पॉइंट, एंड देन आर ब्रॉट टू दीज टेरर लॉन्चिंग पैड्स। ये काफ़ी करीब है लाइन ऑफ कंट्रोल के पास, जैसे मैंने कहा 500 मीटर की भी मैंने बात सुनी है अपने जो वहाँ पे फौजी पोस्टेड है। और जिस प्रकार से आज DGMO ने यहाँ ब्रीफिंग में कहा है कि उरी के बाद पूरा जो LOC के ऊपर निगरानी या सर्वेलेंस जो है काफ़ी हाई लेवल पे था, और पिछले 2 दिन में इस प्रकार की क्रेडिबल इंटेलिजेंस मिला था कि द ग्रुप्स आर कमिंग क्लोजर, और इन्होंने कुछ ऐसे जगह को आइडेंटिफाई किया जहां पे द ग्रुप्स हैड गॉट टुगेदर, और इसके इंफॉर्मेशन के ऊपर आधारित या जो भी कहते हैं बेस्ड ऑन दिस क्रेडिबल इंटेलिजेंस, कोई भी फौज अगर मान लीजिए ये आपको संकेत या इंफॉर्मेशन मिलता है कि ऐसे एक अटैक होने वाला है, देन द मोस्ट लॉजिकल कोर्स ऑफ एक्शन इज टू प्रीएम्प्ट। तो इस प्रकार से यहाँ पे DGMO ने, आपने देखा होगा ब्रीफिंग में जो उन्होंने कहा है, तो ये इतना इलॉजिकल नहीं है जितना आप बता रही हैं कि अच्छा सर मैं बताती हूँ, मैं बताती हूँ हमें क्यों लग रहा है। भास्कर साहब जी नजमुद्दीन शेख साहब जी इजाज़त दीजिए। मैंने ये कहा था
کہ ٹیررسٹ کیمپس تو دور ہیں لیکن لانچ پیڈ پہ آپ کے اپنے کہنے کے مطابق جب انفلٹریشن ہوتی ہے تو 2 یا 3 بندوں سے زیادہ ایک وقت پہ انفلٹریٹ نہیں ہوتے، اور اس کے انفلٹریشن کے لیے بھی آرٹلری اٹیکس کرنا ضروری ہوتا ہے. یہ میں آپ کی جو پاسٹ ریکارڈ ہے، آپ کا ماضی کی جو بیانات ہیں اس کی بنا پہ کہہ رہا ہوں. تو اگر آپ نے کہا کہ 250 کلومیٹر کی رینج میں آپ نے 7 جگہوں پہ حملہ کیا تو وہاں کیا ہوگا؟ 21 لوگ ہوں گے، 24 لوگ ہوں گے، 25 لوگ ہوں گے. لیکن جو آپ کے ہاں سے رپورٹس آ رہی ہیں وہ تو اس قسم کی بات کر رہی ہیں جیسے وہاں پہ پورے کیمپس سے یہ انفلٹریشن میں تو 3 سے زیادہ لوگ نہیں ہوتے. آفیشلی جو بتایا گیا ہے وہ ہر کیمپ میں آپ کا جو ہے وہ اس کے، اگر میں نے شروع میں بھی جس طرح بتایا، ہر کیمپ میں 20 سے 25 لوگ تھے، 7 سے 8 کیمپ بھی مان لیے جائیں، 150 سے 200 بندہ یہ لوگ کلیم. کہاں گئے؟ سوال تو یہ ہے کہ ان کی لاشیں کہاں ہیں؟ ویئر آر دے؟ 200 بندہ آپ نے مار دیا. دوسری چیز جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہائی الرٹ ہے اور 500 میٹر کا جو نو مینز لینڈ ہے دونوں کے درمیان، اور اس کی میں ذکر کر رہا ہوں کیونکہ جب بنکرز کو ری بلڈ کرنے کا سوال تھا تو ہمارے ہاں جو سیز فائر پہ فائرنگ ہوئی تھی وہ اس 500 میٹر میں ہوئی تھی. تو اس وقت جب ہائی الرٹ پہ ہیں تو کوئی امکان نظر آتا ہے کہ آپ اس 250 کلومیٹر پہ اڑی پہ آپ کتنی بھی فائرنگ کر لیں، یہ 250 کلومیٹر کا جو لائن آف کنٹرول ہے اس پہ تو باقی ٹروپس تو سب الرٹ ہوں گی. آپ اگر کچھ کنفیوژن اڑی کے سیکٹر میں کر لے تو کر لے، لیکن باقی 250 کلومیٹر پہ تو ہائی الرٹ ہوگی، اور ہائی الرٹ کے دوران اس قسم کی چیز کرنا مجھے ذرا. بھاسکر صاحب، اکرم صاحب کی بھی بات سن لیجئے پھر ضرور جواب دیجئے گا. جی اکرم صاحب. میرا صرف یہ کہنے کا مقصد ہے کہ جی اگر آپ لوگ اتنے الرٹ ہیں اور آپ کی دوسری طرف بھارت کی سائڈ پہ 3 ڈبل لیئر بارڈ وائر لگی ہوئی ہے، الیکٹرانک فینسنگ ہے اور سرویلنس ہو رہی ہے، اتنا سارا کچھ ہو رہا ہے، تو پھر آپ لوگوں کو اڑی کیوں نہیں آپ روک سکے؟ اگر آپ کہتے ہیں کہ پاکستان سے آئے تھے لوگ اڑی میں تو وہ آپ کیوں نہیں کر سکے؟ آپ کے پاس انٹیلیجنس ابھی کنوینئنٹلی آپ کو انٹیلیجنس مل گئی ہے کہ یہ پاکستان سائڈ سے یہ لوگ لانچ ہونے والے تھے، تو اس اڑی کے وقت آپ کو کیوں نہیں انٹیلیجنس ملی؟ وہ کس طرح سے وہ کراس کیا انہوں نے؟ آپ ریکنیکٹ ہو رہے ہیں اسکائپ کے اوپر، تو جنرل صاحب I'd like to come to you. Yes sir. ہم بہت شور ہیں کہ کوئی ایسا کام نہیں ہوا. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمیں واضح پتہ ہے کہ 2004 کے بعد سے کوئی بھی ایسے کیمپ نہیں تھے جن کو کہا جائے کہ وہ ٹیررسٹ کے کیمپس تھے. دوسری چیز یہ ہے کہ لانچنگ پیڈ کی بالکل جو آپ کو بھاسکر صاحب بتا رہے ہیں وہ درست ہے، اور وہ اس میں نجم الدین شیخ صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ بھی درست ہے کہ 2-3 لوگ ہوں گے وہاں پہ. لانچنگ پیڈ اگر کسی کا ہو بھی جو کہ اس شکل میں نہیں ہے، یہ بالکل ایک غلط بات میں سمجھ رہا ہوں یہ کر رہے ہیں. لانچنگ پیڈ ود ان یور فرنٹ لائنز ہوتا ہے، جہاں آپ نے فرنٹ لائن ڈیفنس لیے ہوئے ہیں انہی میں جو آپ کے پیچھے ٹروپس ہیں ان کے اندر لانچنگ پیڈ ہوگا، کوئی رکھا ہوا وہاں پہ ہونا چاہیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں انہوں نے اگر کچھ کوشش بھی کی ہے تو زیادہ ڈیپ جانے کا ارادہ نہیں تھا. لیکن ایک چیز واضح ہے کہ نہ تو ٹیررسٹ کیمپ سب موجود ہیں اور نہ ہی کوئی ایسا لانچنگ پیڈ موجود ہے. جو پیچھے یہ کہتے رہے ہیں کہ جی ہم نے 3 وہاں پہ انفلٹریٹر مار دیے، 4 مار دیے، یہ گارڈین نے بھی انویسٹیگیشن کی اور ان کی بھی انویسٹیگیشن میں یہ 2010 سے وہ چلا رہے ہیں، اس کے اوپر انویسٹیگیشن کرتے رہے ہیں. یہ لوکل دیہاتیوں کو مار دیتے ہیں اور کہتے ہیں جی یہ انفلٹریٹر تھے وہاں سے آ رہے تھے. بعض اوقات دیہاتی جو ہیں وہ جو نو مین لینڈ ہے درمیان میں اس میں بھی اپنا کام شام کرتے ہیں، کہیں سے کوئی پانی لینا ہے کسی نے یا کوئی اور چارہ لینا ہے، کوئی جانور اپنا لے کے گیا ہوا چرا رہا ہے، تو وہ بھی لوگ مارے جاتے ہیں. یہ اٹھا کے ان کے اندر کر دیتے ہیں اور ان کے سپاہیوں کو اس پہ انعام ملتا ہے، ان کو ایک رقم ملتی ہے اس کام کی، اور وہ کہتے ہیں جی ہم نے انفلٹریٹر روکے. تو یہ ایک بہت بڑا جھوٹ وہاں پہ موجود ہے. بھاسکر صاحب اب یہ جس بہت بڑی جس جھوٹ کا ذکر جنرل صاحب کر رہے ہیں، میں اس کو ایک سوال کرنا چاہوں گی، بیکاز سیکیورٹی اینالسٹ ہیں، آپ کا ایک ماضی رہا ہے سر، آپ سمجھتے ہیں ان ایشوز کو اور اب آپ لکھتے بھی ہیں. سو مجھے یہ بتائیے گا سر کہ تعجب ہوا مجھے یہ ریزننگ تو سمجھ آتی ہے کہ بھارت ایویڈنس اور ثبوت منظر عام پہ نہیں لا رہا کہ پاکستان پہ عوام کا وہ پریشر نہ بڑھ جائے کہ وہ کوئی ریٹیلیٹری ایکشن لے.
تو آسان یہ ہے کہ یہ کر دیا, بھارتی عوام پیسیفائی ہو گئی, تو اب ثبوت نہ فراہم کرو, ثبوت کو پبلک نہ کرو کہ پاکستان ڈسمسو رہے اس حوالے سے. مگر سر کیا آپ لوگ از خود بھارتی میڈیا شور مچانے سے ہٹ کے کبھی سوال کرتا ہے؟ کسی نے نہیں یہ پوچھا کہ بھی ڈی جی ایم او نے 4 لائنیں بول کے گھر چلے گئے, کوئی بیسکس بتائیں, وہ 250-200 بندہ کہاں ہے جو مارا گیا فار انسٹنس, یا اگر یہ سرجیکل سٹرائک ہے تو وہ تو یہ بھی نہیں بتا رہے کہ آپ کی طرف سے کون سی یونٹ جو ہیں وہ اندر گئے تھے, ان ایئر فضائیہ کی کون سی ہیلپ تھی, ٹیکنیکل سوال بھی نہیں پوچھے جا رہے. وائی از انڈین میڈیا سو کوائٹ اور اسکیئرڈ؟ نہیں بٹ سی میڈم مہر, دیٹس اے ویری ٹف کویسچن جو آپ میرے سے پوچھ رہی ہیں. I can hardly speak on behalf of the Indian media. اور جو آپ کنکلوژن پہ پہنچ گئے ہیں کہ کوئی سوال نہیں پوچھا گیا ہے, I don't think that is totally accurate. کیونکہ آج پریس بریفنگ جب ہوا تھا, اگر آپ چینلز کو دیکھا ہے تو انڈیا میں as you know کافی سارے ٹی وی چینلز ہیں, اس کے علاوہ ہمارا پرنٹ میڈیا بھی ہے, اور میں خود وہاں پہ نہیں تھا, میں نے بھی اس کو ٹی وی پہ دیکھا ایز اے آؤٹ سائڈر, اینڈ آئی تھنک کئی سارے سوال پوچھے گئے. پر آپ کا جو بیسک کویشچن ہے کہ یہ اتنا ان لاجیکل ہے, اگر پاکستان کے اندر یہ پورا کنوکشن ہے دیٹ انڈیا ہیز ریئلی فیبریکیٹڈ کوٹ آن کوٹ دس انٹائر اسٹوری, آپ کو پھر کل اوپچارک روپ سے کہنا چاہیے. آپ پورے کسی بھی منچ سے, چاہے پاکستان کے اندر ہو یا باہر, بالکل اس کو رد کر دیجیے. I think then we would have some kind of, shall we say, a response from the Indian side. یہاں پہ تو سب لوگ مانتے ہیں that this was an operation that was carried out کافی. مگر بھاسکر صاحب آپ نے خود پوچھا, دیکھیے نا, آپ تو کچھ آپ کے ایسے کالیگز ہیں, ہمارے کالیگ سدھارتھ ہیں ادھر, برکھا ہیں, کچھ ایسے لوگ ہیں جو پریکٹیکل ہیں. آئی ایم سوری ٹو سے بٹ گوسوامی کی طرح لٹرلی پاگل نہیں ہو جاتے, دے ڈونٹ لوز اٹ. آپ دیکھیے, آپ آ رہے ہیں, آپ کو بات کرنے کا موقع دیا جا رہا ہے, نہ میں اٹیک کر رہی ہوں, نہ میرے کالیگز ادھر اٹیک کر رہے ہیں. یو آر ٹاکنگ اینڈ دیر از ریزن. ہم تو کھل کے کوشچن کرتے ہیں ادھر سر, جو ادھر نہیں آپ کرتے. میرا سمپل بنیادی سوال, آپ نے یہ سوال اٹھایا کہ یہ 200 دہشت گرد کہاں گئے سر؟ ان کو زمین نگل گئی یا آسمان کھا گیا؟ آپ لوگوں کے فوجی ادھر آ کے نماز جنازہ ان کا پڑھ کے گئے ہیں یا ان کو واپس لے گئے ہیں ساتھ؟ کدھر ہیں یہ بندے؟ مہر میڈم دیکھیے, یو آر آلسو اے سینئر جرنلسٹ دیر, اور میں آپ سے یہی دوبارہ کہوں گا ایز اے ریکویسٹ کہ ساؤتھ ایشیا میڈیا پروفیشنلز کا ایک ایسوسیشن بھی ہے جہاں تک مجھے یاد ہے, اینڈ آئی تھنک جو آپ نے ابھی نام بھی لیا ہے, جو سوال آپ نے اٹھایا ہے, بائی آل مینز آئی تھنک آپ کو پوچھنا چاہیے, انکلوڈنگ فرام یور انڈین میڈیا کاؤنٹر پارٹس, کیونکہ ان کے لیے ریئلی آئی ایم ناٹ ان اے پوزیشن ٹو آنسر دیٹ. بٹ آئی وانٹ ٹو کم بیک, جو آپ اٹھا رہے ہیں کہ اس کا جو اتنا بڑا اگر یہ کوٹ آن کوٹ میک بلیو ہے, سو یہاں پہ جو سوال, میں ابھی این ڈی ٹی وی پہ ہمارا ایک کافی پاپولر اینکر ہے, ان کا نام ہے رویش, آئی ایم ناٹ شیور کہ آپ لوگ وہاں جانتے ہیں کہ نہیں ان کو, پر ان کے شو پہ ابھی ہم اسی وشے کے اوپر بات کر رہے تھے, اینڈ دا سیم کویسچن واز آسکڈ کہ اگر دیکھیے, اینڈ آئی ہوپ یو ڈونٹ مائنڈ مائی سیئنگ دس, اینڈ آئی ایم سیئنگ دس ان اے کنسٹرکٹیو مینر, جہاں تک یہ ڈینائل کی بات ہے, اور یہ آج اسی کے اوپر بات چیت بھی ہوا تھا کہ آپ پچھلے 10-15 سال کی بات دیکھیے, جب کارگل ہوا تھا, سب سے پہلے پاکستان, اور اس وقت آپ کے جنرل مشرف تھے ایز دی چیف, دے واز ڈینائل کہ وی آر ناٹ انوالوڈ. اور ایز اے فوجی, آئی ایم اے ریٹائرڈ فوجی مائی سیلف, ہم کو بھی لگا کہ آپ کے جو NLI کے جوان تھے, دے ہیڈ لاسٹ دیئر لائفس, اور کسی بھی فوج کے لیے اف یو کی ناٹ کلیم یور اون, یہ کافی ایک بہت بڑا آئی وڈ سے ٹرانسلیشن ہے. اس کے بعد ممبئی کا حادثہ ہوا تھا 2008 میں, نومبر کی بات ہے, اینڈ ہیئر آئی وانٹ ٹو گیو فل مارکس اینڈ کمنٹ دی پاکستانی میڈیا, کیونکہ یہاں پہ جو لوگوں کو من میں یاد ہے کہ قصاب جو ہے when he was caught, and this was again brought up on television, and آپ کے جو فارن آفس اور official response, سب سے پہلے آپ کو یاد ہوگا, I'm sure you were covering this at that time, کہ denial, he is not a Pakistani. And here people salute the Pakistan TV reporter who went, and I'm sure at great risk to personal safety. انہوں نے قصاب کو ٹریک کر کے ان کے فیملی had brought the truth out. So this denial pattern یہاں پہ, as I said, comes with a certain history. تو اگر آپ لوگوں کے من میں اتنا کنوکشن ہے that India has fabricated this whole story, میں یہی کہوں گا that you all should make frankly a major announcement about this to say that this is a complete make-believe claim that is okay, being... Okay, sir, I'm going to take a very short break. Bhaskar Saab, I'm going to take a very short break. I'm sure Akram Saab and General Saab want to talk about this میں بات so-called denial mode. Sir, ایک وقفہ لے لیں, وقفے کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. Stay with us on News Eye.
वापस आने का शुक्रिया। मैं अकरम साहब आपकी जानिब आऊँगी। ज़मीर अकरम साहब फरमाइएगा, आपने भास्कर साहब को सुना, वो तो मोर देन विलिंग है भारतीय साइड के हम बस डिनाइल कर दें, हम डिनाई कर दें उनको। क्या है, वो पैसिफाई हो चुके हैं, उनकी अवाम, भारतीय अवाम, बीजेपी के कॉमराड्स, RSS, हिंदुत्वा ग्रुप्स, मीडिया हो, देर ऑल पैसिफाइड नाउ, दे डोंट केयर। उनको तो बल्कि सूट करता है कि हम डिनाइल में रहें और चुप रहें। दे डोंट वांट टू गिव एविडेंस एंड सबूत, कि ना कि हम कल को हमें भी फिर स्ट्राइक बैक करना पड़े, इधर अवाम उठ खड़ी हो और कह चल भाई। और चीफ ऑफ आर्मी साहब जनरल इशफाक परवेज कियानी की रिटायरमेंट भी सर पे है सर, उसको भी जहन में रखिए। देयर इज अ प्रेशर ऑन द आर्मी एज वेल। उनका जबरदस्त ट्रैक रिकॉर्ड रहा है। ही डजंट वांट टू गो। राहील शरीफ, मैंने क्या कहा था? इशफाक परवेज कियानी का। हाँ जी। एक दो तीन चीज़ें हैं जो मैं कहना चाहता हूँ, ख़ासतौर पे जो भास्कर साहब ने बातें की। पहली चीज़ तो ये है कि अगर ये एक्चुअली हुआ होता जिस इंडियन DGMO क्लेम कर रहे हैं, तो फिर उनको बड़े शौक से अपने मीडिया को और डिटेल्स देनी चाहिए थी और उनसे सवाल लेने चाहिए थे, बल्कि अपनी मीडिया को साइड पर ले जाके दिखाना चाहिए था उनको। ठीक है, तो ये ठीक है कि वो अगर इस चीज़ से भारत की आवाम खुश हो जाती है तो वो उनकी गलतफहमी है। अगर वो इस बात पर इतनी खुश हो रहे हैं तो वो हो जाएं, लेकिन असल में इस किस्म की चीज़ करना बड़ा मुश्किल है और इस किस्म की चीज़ को छुपाना भी बड़ा मुश्किल है। तो जिस तरह से हमने जो DG हमारे साइड से जो फ़ौज की जो स्टेटमेंट आई है कि एट नो पॉइंट डिड दे क्रॉस, आई बिलीव दिस, बिकॉज अगर उन्होंने किधर क्रॉस किया होता तो उसका वो सारे दुनिया में ढंढोरा पीट रहे होते। चंदूलाल चौहान 22 साल का भारतीय फौजी हमारे कब्जे में है, उधर हमने और मजीद उधर नुकसान लाशें भी गिरी हैं भारतीय फौजियों की, मगर 22 साल का चंदूलाल चौहान बाहर हमारे कब्जे। असल में ये चीज़ हुई होती तो इसको भारतीय मीडिया और भारतीय फौज इसको बहुत बड़ा चढ़ा के इसको प्रोजेक्ट कर रहे होते और उनके अपने मीडिया के सवाल लेने से गुरेज नहीं करते। दूसरी चीज़ ये डिनाइल जो भास्कर साहब ने बात की, सबसे बड़ा डिनाइल तो हिंदुस्तान की तरफ से ये है कि जो कश्मीर पर जो सिचुएशन है उसको ये डिनाई कर रहे हैं। आप बेहतरीन स्ट्रैटेजी देखें सर कि आप कश्मीर का दूर दूर तक जिक्र नहीं है, कोई 1952 पैक्ट की बात नहीं, कल से कश्मीर का जिक्र फिर शुरू होगा। ये तो उनका मौक़िफ़ है ना और उनकी कोशिश है। हमें तो कश्मीर को फोकस में रखना चाहिए। फोकस में आर्टिकल 350 की बाज़गश नहीं, उनके पैक्ट 1952 की बाज़गश नहीं, कश्मीर इधर तो और लाले पड़ गए हैं सर। अब देख रहे हैं इट्स एक्चुअली आई थिंक अगर ये इसको आप देखें एज अ स्ट्रैटेजी नजमुद्दीन शेख साहब, इट्स अ वेरी वेल सिंक्रोनाइज्ड प्रोपेगेंडा। बड़ा सोच समझ के ये काम किया जा रहा है और अहदाफ हासिल किए जा रहे हैं। द फाइनल पॉइंट मेरा जो है ना वो ये है कि इंडिया की तो कोशिश होगी कि फोकस को शिफ्ट किया जाए ऑन टू अदर थिंग्स जी, लेकिन हमारा फोकस तो उस पर रहना चाहिए। और ये जो इंडियन डिनाइल है अबाउट जिस किस्म से वो जुल्म कर रहे हैं कश्मीरियों पे, उस पर हमें फोकस रहना चाहिए। और आखिरी बात जो है ना कि हम सर मेरा ऐसे गिला है कि आप ही की बात से सवाल है, आप कह देते हैं फोकस रहना चाहिए, बट द प्रॉब्लम इज सर कि फोकस रहने से हमें क्या मिल रहा है? देखिए आप देख रहे हैं कि सार्क समिट कैंसिल हो गई है, आप खित्ते में आइसोलेट हो रहे हैं, आपका मौक़िफ़ कोई सुनने को अभी तैयार नहीं है। चाहे इंटरनेशनल कम्युनिटी को सीरिया से ज़्यादा दिलचस्पी है, दाइश से है, दे डोंट वांट टू टेक अप कश्मीर राइट नाउ, यू डोंट इवन हैव एन एक्टिव फॉरेन मिनिस्टर इन दिस कंट्री सर। आई डोंट वांट टू गो इनटू दैट। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि एक जो हक की बात है वो हमें करनी चाहिए, आपस में ही करते हैं। बिल्कुल दुरुस्त है, हमें दुनिया में नहीं इंटरनेशनल फोरम पे करनी चाहिए, हमें करनी चाहिए। हालांकि मैं आपसे इत्तेफाक नहीं करता हूँ कि हम आइसोलेटेड है, ये तो हिंदुस्तान और उनके जो ये छोटे मोटे चमचे जो साथ में मिलके साख में छोटे मोटे चमचे सर इस खित्ते के ममालिक बेकार हैं, मतलब इनके अपने हालात पतले हैं। क्या हैसियत नहीं, इन ममालिक की हैसियत क्या है कि अगर वो इन दिल्ली के डिक्टेशन पर चल रहे हैं तो एनीवे पॉइंट ये है कि हमें जो असल इशू है उससे अपना फोकस हटाना नहीं चाहिए। दूसरी बात मेरी जो मैं कहना चाहता हूँ ये है कि हम हिंदुस्तान के इस ट्रैप में नहीं गिरना चाहिए हमें कि ये प्रोवोकेट अगर हमें करने की कोशिश है, वी शुड नॉट बी, वी आर रिस्पॉन्सिबल स्टेट, वी आर ये भी बेहतरीन सवाल है नजमुद्दीन शेख साहब, वी आर अ रिस्पॉन्सिबल स्टेट। ये सुबह से ये बात की जा रही है हाईएस्ट लेवल्स के ऊपर से। मरियम नवाज ने भी भारा ये ट्वीट किया, आई डोंट नो इफ शी इज इन अ पोजीशन टू बी ट्वीटिंग दिस और नॉट, बट भारा किया। ये बताइए वी आर बीइंग प्रोवोक्ड, ललकारा तो हमें जा रहा है, प्रोवोक तो किया जा रहा है सर, तो बताइए क्या पॉलिटिकल और मिलिट्री अगर रिएक्टिव मोड में नजर आए कि भाई
جیسے نواز شریف نے کہا وی وانٹ پیس, وی ڈیزائر پیس, ادھر بھی مذاق اڑایا جا رہا ہے ہمارے پرائم منسٹر کے ڈیزائر آف پیس کا کہ تم کیا چاہتے ہو, who is listening to what you want. So مجھے بتائیے گا at this point in time sir, how are you looking at where we stand, what we need to do, and again foreign office, lack of foreign minister, what we're doing? دیکھیں we must concede that اس سارے واقعے میں, اور یہ واقعہ میں جولائی سے شروع کرواتا ہوں جبکہ وانی صاحب کو, برہان وانی صاحب کو مارا گیا, اور جس کے بعد جو پتھر پھینکنے شروع ہوئے اور جو وہاں پہ مزاحمت شروع ہوئی ہے, جس سے ظاہر ہے کہ ہندوستانی کو کشمیر میں کسی طرح وہ ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. اس سے اگر آپ آگے چلیں تو آپ دیکھیں گے کہ ہندوستان کی کامیابی ہوئی. ہاں, ہندوستان نے اڑی کا معاملہ اٹھا کے اور کشمیر پہ جو ہم توجہ دلوانا چاہتے تھے انٹرنیشنل کمیونٹی کو, اس توجہ کو ہٹا دیا, اس توجہ کو کم از کم ڈیوائیڈ کر دیا کہ کچھ دہشت گردی پہ فوکس ہو گیا اور کچھ اس پہ ہوا کہ مزاحمت کیا ہو رہی ہے. اب یہ کہنے کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ صاحب اب کراس بارڈر ہی ہوا تھا تو یہ اس میں تو ہے ہی دہشت گردی کہ کراس بارڈر اٹیک ہوا, اور اس کراس بارڈر اٹیک سے واضح ہوتا ہے کہ جو یہاں پہ مزاحمت ہو رہی ہے, جو اپرائزنگ ہے, یہ اپرائزنگ نہیں ہے, یہ قطع کلامی معاف سر, وقت کی قلت ہے. سدھارتھ ورادراجن ہمارے ساتھ موجود ہیں, سینئر صحافی ہیں. سدھارتھ آداب عرض ہے. کوئکلی, میرے پاس ٹائم نہیں ہے سدھارتھ, اس لیے میں آپ سے کوئکلی ایک سوال صرف پوچھوں گی. ہائپوتھیٹکلی مان لیا جائے کہ اگر یہ ہوا بھی ہے, کیونکہ آپ تو سوال اٹھا نہیں رہے, آپ کی سائڈ سے ٹیکنیکل سوال نہیں اٹھائے جا رہے, تو اگر اسیوم کر لیا جائے کیونکہ وقت کی قلت ہے کہ اگر یہ سرجیکل اسٹرائک ہوئی ہے, تو سر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ خطے کے تمام ڈائنامکس کس طرح بھارت چینج کر رہا ہے؟ کل کو پٹھان کوٹ یا اوری جیسا کوئی اور یا اس سے بھی کم کوئی اٹیک ہوا تو آپ کی پوری بھارت کی عوام ایکسپیکٹ کرے گی کہ ملٹری ایکشن یا کوئی اسٹرائک کی جائے؟ آئی مین ایکسپیکٹیشنز, اور بار آپ کدھر لے گئے اپنی عوام کا؟ یہ جو دہشت گرد آرگنائزیشنز ہیں, اب ان کو ہندوستان ڈائریکٹلی نشانہ بنائے گا, چاہے وہ ہندوستان میں آئیں یا چاہے وہ سرحد پار ان کا کام اپنا کام کر رہے ہوں. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک نیا ڈیولپمنٹ ہے, اور اس ڈیولپمنٹ کو جو لشکر طیبہ ہے, جیش محمد ہے, الگ الگ جو تنظیم ہے, اس بات کو ان کو اچھی طرح سے سمجھنا چاہیے. تو یہ آپ کی طرف سے پیراڈائم شفٹ ہے, ایز اے جرنلسٹ یو لوکنگ ایٹ اٹ دیٹ وے؟ آئی تھنک سو, بیکاز انٹل ناؤ مطلب حملے تو شاید ہوئے کراس بارڈر, لیکن سرکار کا کے حوالے سے اس چیز کا اعلان کرنا. اوکے, میرا وقت ختم ہو گیا. سدھارتھ, آپ ایک منجھے ہوئے اچھے صحافی ہیں, آئی ریسپیکٹ یو سو مچ. آپ نے کسی پوائنٹ کے اوپر سدھارتھ ایک سوال کیا ہے کہ 150 سے 200 بندہ جو ایلیجڈلی مار دیا آپ نے ادھر ٹیررسٹ, وہ ہے کہاں؟ دراصل میں ہم تو صرف آفیشیل ورژن پہ جا سکتے ہیں, سرکار نے کوئی فگر نہیں دیا ہے. تو سر آپ کیوں نہیں سوال کرتے؟ سدھارتھ یو جرنلسٹ, آپ کا رائٹ نہیں ہے سوال کرنا. ادھر ہم ہی مرتے ہیں, ہم تو اپنی فوج سے ایک سوال کرتے ہیں سر, جان جھونکوں میں ڈال کے بھی سوال کرتے ہیں. نہیں محترمہ, مجھے بولنے تو دیجیے. سوال ہم کر رہے ہیں, سوال کا جواب نہیں مل رہا ہے, اس کے بارے میں ہم کہہ رہے ہیں کہ سرکار کو جواب دینا چاہیے, لیکن سرکار نے جو کہا ہے کہ سگنیفیکنٹ کیجولٹیز, اس پہ آنکڑا نہیں جوڑا گیا ہے. بہت بہت شکریہ سدھارتھ, وقت کم ہے, میں انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ٹائم کنیکٹ کروں گی. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم, اینڈ آئی ول سی یو آن منڈے.